नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को क्या नई और खौफनाक धमकी दी है। नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान ने क्या नई और ख़तरनाक मंसूबा बंदी की है और बिलावल भुट्टो ने क्या दो बड़े इंकशाफात किए हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मौलाना फजलुर रहमान ने जनरल बाजवा को क्या नई डायरेक्ट धमकी दी है और नवाज शरीफ ने क्या नया खतरनाक खेल खेलने का फैसला कर लिया है। आपको इस इशू से जुड़े दो वाक़यात और उनकी हैरानकुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक आला सतह की मीटिंग हुई। इस मीटिंग का ताल्लुक इस वक्त जो कशीदा सियासी सूरत हाल है इस सूरत हाल से था। इस मीटिंग के दो पस मंज़र थे। इस मीटिंग का एक पस मंज़र तो ये था कि अब मौलाना फजलुर रहमान और मियां नवाज शरीफ की तनकीद का रुख हुकूमत के बजाय मुकम्मल तौर पर फौजी क़यादत की जानिब मुड़ चुका है। मौलाना फजलुर रहमान और मियां नवाज शरीफ दोनों समझते हैं कि जब तक फौजी क़यादत मौजूदा हुकूमत की हमायत जारी रखेगी वो किसी सूरत इस हुकूमत को नहीं गिरा सकते। इसलिए एक ख़ास हिकमत अमली के तहत बार बार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद के नाम लेकर उन पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। इस मीटिंग का दूसरा पस मंज़र ये था कि अगर PDM बिल आखिर रेड जोन तक आ गई तो फिर क्या होगा। इस मीटिंग में कौन कौन शरीक था और इस मीटिंग में क्या तीन बड़े फैसले हुए उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो आपको आगाह करें कि मौलाना फजलुर रहमान ने बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को नई और खौफनाक धमकी दी है। ये एक ऐसी धमकी है जिसने बहुत से हलकों को हैरान करके रख दिया है। ये धमकी एक ऐसे वक्त में दी गई जब नैब ने मौलाना फजलुर रहमान के मुबैना असासों के मुतल्लिक अपनी तहकीकात तेज़ कर दी हैं। नैब ज़राए का दावा है कि मौलाना फजलुर रहमान के पास चक शहजाद में 3 अरब रुपए की ज़मीन, इस्लामाबाद में एक आलीशान बंगला, सैकड़ों कनाल अराजी और 3 बड़े शहरों में मार्केटें हैं और मौलाना फजलुर रहमान इन असासों के ज़राए बताने से इनकारी हैं। ये नैब का दावा है। अब इस पूरी सूरत हाल में JUI के सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी जो मौलाना फजलुर रहमान के दस्ते रास्त और इंतहाई करीबी साथी हैं, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान का क्या पैगाम पढ़कर सुनाया। ये खौफनाक पैगाम उन्होंने JUI के इजलास के खात्मे पर एलामिये की सूरत में पढ़ा। अब्दुल गफूर हैदरी का कहना था कि मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ जो कुछ हो रहा है ये सब नैब नहीं कर रहा, ना ही ये सब कुछ इमरान खान कर रहे हैं। उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि इमरान खान सिर्फ एक शो पीस हैं और उनकी कोई हैसियत नहीं। उसके बाद अब्दुल गफूर हैदरी ने बहुत ख़तरनाक बात की।
ان کا کہنا تھا کہ اگر مولانا فضل الرحمان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی یا نیب کے نام پر کوئی کارروائی کی گئی تو ہم سمجھیں گے کہ یہ کارروائی نیب نے نہیں کی، ہم سمجھیں گے کہ یہ کارروائی عمران خان نے نہیں کی، بلکہ ہم سمجھیں گے کہ اصل میں یہ کارروائی GHQ نے کی ہے۔ عبدالغفور حیدری نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ اگر بدتمیزی کا یہ سلسلہ بند نہ کیا گیا تو JUI ڈائریکٹ GHQ کے سامنے دھرنا دے گی اور GHQ کے سامنے احتجاج کرے گی۔ اس کے بعد عبدالغفور حیدری نے براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لے کر انہیں مخاطب کیا۔ عبدالغفور حیدری کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف کارروائی کی گئی تو پھر ہم نیب کو اپنا مخالف نہیں سمجھیں گے، ہم عمران خان کو بھی اپنا مخالف نہیں سمجھیں گے، بلکہ پھر ہم آرمی چیف جنرل باجوہ کو اپنا مخالف سمجھیں گے۔ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہم جنرل باجوہ اور GHQ کو کہتے ہیں کہ نہ چھیڑ ملنگانوں، ہم نے خود کو ہر تکلیف کے لیے تیار کیا ہوا ہے، خدا را اس ملک کو تصادم کی جانب نہ لے کر جائیں۔ عبدالغفور حیدری نے کہا کہ اگر جنرل باجوہ عمران خان سے دست شفقت ہٹائیں تو ان کی حکومت دھڑام سے گر جائے گی۔ عبدالغفور حیدری نے یہ الفاظ بھی استعمال کیے کہ فوج ہمارا مقدس ادارہ ہے، فوج کے سپاہی بھارت کی سرحد پر جانیں دے رہے ہیں، لیکن ایک آدھ مفاد پرست جرنیل ہے جس نے پورا سسٹم تباہ کر دیا ہے۔ اس لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ اب تم ہاتھ کھڑے کر دو اور عمران خان کو میدان میں چھوڑ دو، پھر ہم جانیں اور عمران خان جانیں۔ اور اب بات کرتے ہیں اس میٹنگ کے معاملے پر جس کا ہم نے آپ سے شروع میں ذکر کیا تھا، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ بلاول بھٹو نے کیا نئے انکشافات کیے ہیں اور کس نوعیت کے الزامات لگائے ہیں۔ پہلے تو آپ کو یہ بتائیں کہ عبدالغفور حیدری نے فوج مخالف جو پریس کانفرنس کی، اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان نے میاں نواز شریف سے رابطہ کیا تھا۔ اس رابطے میں طے کیا گیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف نیب کی کارروائی رکوانے کے لیے فوج مخالف سخت نوعیت کی پریس کانفرنس کی جائے گی۔ اب اسی پوری صورتحال میں بلاول بھٹو نے دو سنگین الزامات عائد کیے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے ارد گرد کے لوگوں پر، یعنی ان کے پیپلز پارٹی کے ساتھیوں پر مخصوص قوتیں دباؤ ڈال رہی ہیں۔ ان کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا۔ بلاول بھٹو نے دھمکی دی کہ اگر دباؤ کا یہ سلسلہ نہ رکا تو وہ دباؤ ڈالنے والے عناصر کا نام لے کر انہیں بے نقاب کر دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ میرے لوگوں کو نیب کیسز سے ڈرایا جا رہا ہے، مجھے مجبور نہ کیا جائے کہ میں ایک ایک کر کے سب کے نام بے نقاب کر دوں۔ اب یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک طرف تو بلاول اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور دوسری جانب آصف علی زرداری اسٹیبلشمنٹ کو مفاہمت کے پیغامات بھجوا چکے ہیں۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس میٹنگ کی جانب جس کا ہم نے آپ سے ویڈیو کے آغاز میں ذکر کیا تھا۔ تو آپ کو بتائیں کہ اس میٹنگ میں دو متضاد آراء سامنے آئیں۔ اس میٹنگ میں شریک 5 شخصیات کی رائے یہ تھی کہ اگر PDM لانگ مارچ کرتی ہے تو اسے اسلام آباد آنے سے نہ روکا جائے، کیونکہ اگر PDM کو روکا گیا تو وہ تشدد کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کرے گی۔ ان شخصیات کا کہنا تھا کہ PDM کسی بھی صورت لمبا دھرنا دینے کی صلاحیت
نہیں رکھتی۔ یہ رائے دینے والوں میں وزیر داخلہ شیخ رشید بھی شامل تھے۔ اس میٹنگ میں شریک دیگر شخصیات کی رائے یہ تھی کہ پی ڈی ایم کے لانگ مارچ کو اسلام آباد آنے سے ہر حال میں روکا جائے۔ اگر یہ مارچ اسلام آباد پہنچ گیا تو پی ڈی ایم ریڈ زون میں جانے کی کوشش کرے گی اور حالات بے قابو بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ میٹنگ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ہوئی تھی اور اس میں لانگ مارچ کے حوالے سے فیصلہ کرنے کا حتمی اختیار شیخ رشید کو دیا گیا اور انہوں نے اس حوالے سے ذمہ داری بھی قبول کی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔